علیکم دار العلوم مصطفیہ تعلیم الاسلام سید پور وکیل ٹولہ پچھلا ڈاک خانہ سرجا پور وایا کانکی ضلع اتر دناجپور مغربی بنگال بارش اور سیلاب کی زد میں، اس لیے آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ دعا اور تعاون فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ رابطہ نمبر 9002204102۔ لوگ اپنے اپنے گھروں کو خالی کر چکے ہیں۔ رب کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو سلامت رکھے، آمین۔ بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔